Salam mere aziz listeners, welcome back to my channel. Today I'm gonna start a short novel named as Jia, written by Sania Ali. So let's start. आज वो पूरे 3 साल बाद ऑस्ट्रेलिया से घर आ रहा था, जिसने उसके रिश्ते से इनकार करते वक्त कहा था कि अलीज़े जैसी बेवकूफ़ लड़की उसकी आइडियल नहीं, और इस ठुकराए जाने की अज़ियत अलीज़े आज भी महसूस करती थी। इब्तिसाम अहमद के आने से घर में रौनक थी। ताया, अब्बा, ताई, अम्मा सब बहुत खुश थे बेटे की आमद पर। अलीज़े ने पक्का इरादा कर लिया था कि उसके सामने नहीं जाना। वो इस मगरूर शख्स को एहसास दिलाना चाहती थी। एक दिन वो कॉलेज से वापस आई तो फ्रिज से पानी निकाल कर पीने लगी। उसे एहसास हुआ किसी की नज़रें उसे देख रही हैं। उसे लम्हे में दिल की धड़कन डूबती हुई महसूस हुई कि वो बोला, कैसी हो जिया? अलीज़े के हौसले जिया सुनकर जवाब देने लगे, मगर उसने हिम्मत की और कहा, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। फिर खामोशी। उसने यूँ जाहिर किया कि वो यहाँ अकेली है और लापरवाही से बाहर आकर सोफे पर बैठ गई। इब्तिसाम ने सामने वाले सोफे पर बैठकर उसको जांचती नज़रों से देखने का काम जारी रखा। अलीज़े ने मोबाइल देखना शुरू किया। उसे लग रहा था वो घबरा जाएगी। दिल ही दिल में उसे गालियां देने लगी कि यहाँ से जाता क्यों नहीं। उसने एक नज़र इब्तिसाम को देखा, जो फवाद खान की तरह एक अबरू उठाकर उसे बड़ी महबियत से देख रहा था। अलीज़े ने बड़ी हिम्मत से फैसला किया कि उसे सामने बैठकर इग्नोर करना है आज। बैग से पेपर और पेन निकालकर उसने लिखना शुरू किया। इब्तिसाम देखता रहा। आखिर पूछा, क्या लिख रही हो? वो बोली, एक स्टोरी लिखनी है, और फिर मसरूफ़ हो गई। वो लिखती जा रही थी। इब्तिसाम यूं ही देखता जा रहा था। कभी वो खिड़की से बाहर देखती, कभी लिखने लग जाती। 20 मिनट गुजर गए। अचानक अम्मी की आवाज़ आई तो इब्तिसाम उधर चला गया। अलीज़े बैग उठाकर कमरे में आ गई। उसने खुद को शाबाश दी कि आज उसे इग्नोर करके आई और पजल हुए बगैर इतनी देर एतमाद से बैठी रही। अब से वो इसे कम से कम बेवकूफ़ नहीं समझेगा। इब्तिसाम लाउंज के टेबल से सिगरेट और लाइटर उठाने आया तो इसे वो सफ़ा नज़र आया जिस पर अलीज़े कुछ लिख रही थी। उसने मुतजस्सिस होकर पढ़ना शुरू किया, जिस पर लिखा था, यार क्या मुसीबत है, इस शख्स की आंखें, ये क्यों आया है, क्यों दफ़ा नहीं हो रहा? जाता बदतमीज़ इंसान अकड़ू सड़ू देख कैसे रहा है? कैसी आर पार होती हुई नज़रें हैं इसकी। जिया हिम्मत कर, पजल नहीं होना। जिया बी ब्रेव। जिया तुम अकेली बैठी हो, कोई नहीं है यहाँ। जिया धड़कन नॉर्मल रखो खुदा के लिए। जिया देखो बाहर कितना अच्छा मौसम है, दरख्त हैं, परिंदे चहचहा रहे हैं, उनको देखो, बस हिम्मत करो, इसको इग्नोर करो। उफ, ये आंखें, नहीं नहीं, आंखों का नहीं सोचना। देखो टेबल पर ग्लास पड़ा है, कप पड़ा है, सामने वाले घर की छत पर कौवा बैठा है। हाँ, मैं नहीं घबराऊंगी, मैं पुरएतमाद लड़की हूँ। या अल्लाह, इस शख्स को उठा ले, क्यों देख रहा है ऐसे? या अल्लाह, ये क्यों आया वापस? अल्लाह जी मदद करें। इब्तिसाम ने बेसाख्ता हंसते हुए पेपर को फोल्ड करके जेब में रखा और अब ये पेपर जिया को मुंह दिखाई के गिफ्ट के साथ देने का फैसला करके आ गया। दुआ करो कि मैं उसके लिए दुआ हो जाऊं, वो एक शख्स जो दिल को दुआ सा लगता है। अपने रूम में आकर इब्तिसाम ने अलीज़े की तहरीर को फिर पढ़ा। फिर उसने पेन पकड़ के उस तहरीर के नीचे लिखा, तुम क्या समझ रही थी, तुम बड़ी बाएतमाद लड़की बन चुकी हो। तुम वही हो, बेवकूफ़ झल्ली सी पगली। मुझे नज़रअंदाज करती तो हवास को काबू में रखने थे। तुम्हारे हाथों की कपकपाहट, होंठों की लर्जिश और पलकों का बार बार उठाना और गिराना, तुम ये ख्यालात ना भी लिखती, मुझे तो अंदाज़ा हो रहा था कि मोहतरमा मुझे चाहती हैं और बेहद चाहती हैं। उसने अपने मुस्कुराते लब उस तहरीर पर रख दिए और उस कागज़ के टुकड़े को सीने पर रखकर लेट गया। आंखें बंद करते ही जिया का मनमोहना चेहरा उसके सामने आ गया। वो अब आदी हो गया था जिया को सोचने का, अब भी ख्यालों के सफ़र में निकल चुका था। इब्तिसाम 2 भाई 2 बहनें थे, बड़ी आपी अनुशे, फिर इब्तिसाम,
پھر زوہا، پھر حمزہ۔ علیزے اس سے 5 سال چھوٹی تھی۔ چھوٹے چچا کی 2 بیٹیاں ہی تھیں، آنسا اور علیزے۔ علیزے سے اسے بچپن سے ہی چڑ تھی کیونکہ یہ بھاں بھاں کر کے روتی تھی، اور اکثر حمزہ جو کہ علیزے کا ہم عمر تھا اس کا فیلر بھی پی جاتی اور اسے گرا کر تالیاں بجاتی۔ ابتسام نے 1-2 بار علیزے کو مارا، پھر اکثر مارتا اور اپنا بھائی اٹھا کر اپنے پورشن میں آ جاتا اور اسے روتا دیکھ کر خوش ہوتا۔ سارا بچپن علیزے پر روب ڈالتے گزرا۔ ابتسام کو بس اس کے ہنسنے سے چڑ ہوتی۔ ابھی ڈانٹ کھائی، ابھی بھول بھال گئی اور پھر نئی شرارتوں میں مصروف۔ سب اس کو جیا کہتے تھے، خاص کر ابا تو جب تک اس کو دیکھ نہ لیتے کام پر نہ جاتے۔ بس یہی چڑھتی ابتسام کو۔ اس کے بارے میں اس نے کبھی نہ سوچا تھا۔ ہمیشہ اس کی اوٹ پٹانگ حرکتوں سے اس کو الجھن ہی رہی۔ کبھی شور مچاتی، چیختی چلاتی، فضول میں ہنستی اور لڑتی جھگڑتی۔ ابتسام نے MBA کمپلیٹ کیا تو اسے ایک آسٹریلیا کی فرم کی جاب آفر آئی۔ یہ جانے کی تیاری کرنے لگا کہ ایک شام ابا نے اسے بلا کر کہا، علیزے سے یا آنسا سے، جو تمہیں پسند ہے بتاؤ، ہم تمہارا نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ ویسے پسند تو مجھے علیزے ہے مگر وہ چھوٹی ہے، تو بیٹا تم فیصلہ کر لو۔ ابتسام نے حیرت سے ابا کی طرف دیکھا۔ بابا، میں شادی نہیں کرنا چاہتا ابھی، اور آنسا کو تو ہمیشہ میں نے بہن سمجھا ہے اپنی، تو بیٹا جیا کے لیے ہاں کر دو۔ میں نہیں چاہتا کہ تم بغیر نکاح کے ایک اجنبی دنیا میں جاؤ۔ بابا، علیزے جیسی اونٹ پٹانگ لڑکی رہ گئی ہے کہ میرے لیے؟ آپ کو پتہ ہے وہ کتنی بے وقوف اور عجیب سی لڑکی ہے؟ میں ایسی لڑکی کو اپنی ہمسفر کیسے بنا سکتا ہوں جس کے نام سے مجھے الجھن ہے؟ پلیز بابا، علیزے میری آئیڈیل نہیں ہے۔ پلیز، میری زندگی ہے اور میں خود ہی اس کا فیصلہ کرنے کا حق رکھتا ہوں، پلیز۔ کمرے سے باہر چائے کی ٹرے لیے کھڑی جیا کو ایسا لگا جیسے کسی نے آسمان زمین پر دے مارا ہو۔ وہ چپ چاپ لوٹ گئی۔ ابتسام کے جانے کے دن قریب آ رہے تھے۔ ابتسام نے گھر میں ایک خاموشی کو محسوس کیا کہ آج کل شور شرابہ نہیں ہوتا، نہ ہی علیزے کہیں نظر آتی ہے، نہ ہی کسی نے اسے شادی کی بات دوبارہ کی۔ اس نے دل ہی دل میں شکر کیا کہ بلا ٹلی اس کے سر سے، اور چلا گیا۔ وہاں جا کر بھی اس نے کبھی کسی کا نہ سوچا، زیادہ نہ پرواہ کی۔ کبھی فون پر بات ہو جاتی سب سے، کبھی ویڈیو کال پر، مگر کبھی جیا نہ نظر آئی۔ ابتسام کی کولیگ زونائشہ جو کہ پاکستانی تھی، اس کی بہت اچھی دوست بن چکی تھی۔ اکثر ڈنر ساتھ کرنا، اکثر لانگ ڈرائیو۔ اس کا بولڈ انداز، کانفیڈنس، ڈریسنگ، غرض یہ کہ ایک آئیڈیل پرسنالٹی جو ابتسام کو لگتا تھا کہ ایسی لڑکی اور کوئی نہ ہوگی۔ زونائشہ کے ساتھ وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلتا تھا، وہ جیسے معلومات کا سمندر تھی۔ ابتسام کی علم کی طلب اس سے باتیں کر کے پوری ہوتی تھی۔ وہ بہت خوش تھا۔ زونائشہ کا ساتھ پا کر ایسے ہی 2 سال کا عرصہ گزر گیا کہ اسے پتہ چلا آنسا کی شادی ہے۔ سب نے اسے بلایا، اس نے ہمیشہ کی طرح ٹال دیا اور آنسا کو بہت سارے گفٹس بھجوائے۔ انوشے آپی کی شادی کے بعد یہ پہلا فنکشن تھا گھر کا، اور وہ وہاں نہیں ہے یہ سوچ کر اکثر دکھی ہو جاتا تھا۔ ان دنوں وہ روز ہی گھر بات کرتا، ویڈیو کال پر شادی کی تیاریاں دیکھتا اور خود کو وہاں سمجھ کر بہل جاتا۔ ایک دن وہ انوشے آپی سے بات کر رہا تھا، جو آج کل زیادہ ہی آئی ہوئی تھیں۔ ان کا بیٹا ایان پاس کھیل رہا تھا۔ آپی سے بات کرتے ہوئے اس نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر دیکھا۔ علیزے تیزی سے روم میں آئی اور بولنے لگی، آپی دیکھیں یہ شرٹ بہت ٹائٹ ہے نا، یہ نہیں صحیح سلی ہوئی، اف اب کیا ہوگا؟ تھوڑے سے تو دن رہ گئے ہیں فنکشن میں۔ آپی اس کی طرف متوجہ ہو چکی تھیں اور ابتسام کی نظریں ساکت رہ گئیں۔ وہ مبہوت سا علیزے کو دیکھے گیا۔ علیزے اتنی خوبصورت ہے، اسے پتہ ہی آج لگا۔ سادہ سا معصوم چہرہ اور بال اتنے لمبے، جب وہ آیا تھا تو چھوٹے تھے، آنکھیں بڑی بڑی کاجل سے بھری، اور ہنستے ہوئے اس کے گال کے ڈمپل۔ وہاں سے ہوتے ہوئے اس کی نظر اس کے سراپے پر ٹھہر گئی، دوپٹے کے بغیر اس کا سراپا۔ ابتسام کو جھجک سی آئی کہ وہ اسے کیسے دیکھ رہا ہے۔ اس نے لیپ ٹاپ بند کر دیا اور اپنی سوچ کو بدلنے کے لیے زونائشہ کی تصویریں دیکھنے لگا، اور تھوڑی کوشش سے ہی وہ اپنی کیفیت پر قابو پا چکا تھا۔ شادی کا فنکشن گزر گیا، تصویریں ملتی رہیں،
وہ جانے انجانے علیزے کو دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کی تصویروں میں جیسے زندگی نظر آتی، زوم کر کر کے علیزے کو دیکھتا۔ مہندی کے فنکشن میں گھاگھرا چولی اور ناک میں نتھلی ڈالے وہ دل میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ایک تصویر میں تھوڑی حیران سی، جس میں اس کی آنکھیں مزید بڑی لگ رہی تھیں۔ وہ دیکھتا رہا، پھر اس کو اسکرین سیور لگا لیا۔ وہ اپنے دل کی بے ایمانی پر بڑا حیران اور کنفیوز تھا۔ گھر آتے ہی لیپ ٹاپ پر جیا کو دیکھنا اس کی روٹین بن گئی۔ زنائشہ کافی بار شکوہ کر چکی کہ اب زیادہ بات نہیں کرتے۔ ابتسام ٹال جاتا، وہ خود کو سمجھاتا اور زنائشہ سے باتیں کرنے لگتا۔ نیکسٹ سین، ہوٹل کے مسحور کن ماحول میں ڈنر کرتے ہوئے زنائشہ بڑی ادا سے بولی، میں کیسی لگ رہی ہوں؟ ابتسام نے اسے دیکھا تو چھند سے تصور میں جیا کی تصویر آ گئی۔ اس نے خود کو سمجھایا اور توجہ سے زونی کو دیکھ کر تعریف کی، اور اس وقت وہ خود کو منافق سا لگا۔ وہ بار بار زونی کو دیکھتا اور سوچتا کہ کیا میں اسے پسند کرتا تھا، مگر کیوں؟ یہ مصنوعی میک اپ زدہ چہرہ، شولڈر کٹ بال، کیا دیکھا میں نے؟ اس کا کانفیڈنس بھی اسے عجیب لگ رہا تھا۔ دن گزرتے رہے، گھر سے آنے والی تصویروں میں جیا نہیں ہوتی تھی۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا۔ ایک دن زوہا سے آخر بول ہی دیا کہ علیزے کی پکس نہیں ہوتی، تو کہنے کی دیر تھی۔ جیا کی تصویریں ہی تصویریں آنے لگیں۔ کبھی وہ کوکنگ کر رہی، کبھی آٹا منہ پر لگا، کہیں وہ لان میں پودے لگا رہی ہوتی، کہیں کرکٹ کھیل رہی، کہیں امی کے ساتھ، کہیں چچی کے ساتھ، اور ایک تصویر میں طلحہ کے ساتھ کسی بات پر ہنس رہی تھی۔ طلحہ کے ساتھ بے تکلفی سے ہنستی ہوئی ابتسام کو بہت بری لگی۔ ایک دن زوہا نے بتایا، سامی بھائی جیا کا رشتہ آیا ہے، اچھے لوگ ہیں، ابا سوچ رہے ہیں، اور طلحہ بھائی یعنی پھپھو کا بیٹا بھی رشتہ بھیج چکا ہے، گھر کے بڑے سوچ رہے ہیں، حمزہ چھوٹا ہے، نہیں تو اسی سے کر دیتے جیا کی شادی، جیا میں جان ہے سب کی۔ وہ اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہی تھی، مگر ابتسام کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس نے لیپ ٹاپ بند کر کے اپنے نروس کو کنٹرول کیا اور بے چینی سے سگریٹ سلگا کر کھڑکی پر آیا۔ یہ کیسی آگ تھی، کیسی تپش تھی۔ وہ جیا کو چاہنے لگا تھا۔ وہ کیا کرے اب؟ کیسے بابا سے بات کرے؟ چاچو ہرٹ ہوئے تھے، کیا وہ معاف کریں گے؟ میرا فیوچر جاب؟ وہ سوچتا رہا، سلگتا رہا۔ وہ سمجھدار سا، سنجیدہ سا بندہ کیا کر رہا ہے؟ کیوں وہ ایک بے وقوف سی لڑکی کے لیے پاگل ہو رہا ہے؟ اس نے پھر لیپ ٹاپ آن کیا اور جیا کو دیکھنے لگا۔ وہ اپنی کیفیت سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ شاید وہ جیا کو لاشعوری طور پر شروع سے سوچتا رہا ہے، ورنہ حسین لڑکیاں تو وہ روز دیکھتا ہے۔ شاید وہ اسے تب بھی چاہتا تھا جب وہ 2 سال کی تھی۔ اس کے گال پر تھپڑ مار کر رلا کر اسے مزہ آتا تھا۔ وہ اسے تب بھی چاہتا تھا جب انوشے آپی کی شادی پر مہندی والے ہاتھ اس کے کپڑوں پر لگا بیٹھی تھی اور سوری سامی بھائی کہتی بھاگ کر چھپ گئی تھی۔ شاید یہ جھنجھلاہٹ اسے اسی لیے تھی کہ اس کو سوچتا آیا، چاہے غصے سے ہی، جیا میری ہے، بس صرف میری۔ ایک فیصلہ کر کے اٹھا اور مطمئن ہو گیا۔ پاکستان آتے ہوئے وہ زنائشہ کے لیے اداس تھا، جس نے دوستی کا حق ادا کر کے مسکرا کر الوداع کہا۔ جو بھی تھا، زونی ایک اچھی لڑکی تھی، اس کا دل دکھا تھا۔ گھر آ کر سب سے مل کر وہ خوشی سے چاچو کے گلے کافی دیر لگا رہا۔ امی کی گود میں سر رکھ کر ان کی ممتا محسوس کر کے وہ حیران تھا کہ وہ اتنا ترسا ہوا تھا اپنوں کے لیے۔ اس کی نظریں علیزے کو دیکھنا چاہتی تھیں، وہ نظر نہ آئی۔ ایک پورا دن وہ یوں ہی گزر گیا، وہ اس کو نظر نہ آئی، اس کے سامنے نہ آئی۔ اس نے کسی سے پوچھنا مناسب نہیں سمجھا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، آخر صبر مشکل ہو گیا۔ اس نے زوہا سے پوچھا تو اس نے بتایا آپ نے اسے ہرٹ کیا تھا، آپ کی باتیں اس نے سن لی تھیں جب آپ نے انکار کیا تھا، اس لیے ایسا کر رہی ہے۔ وہ بے چین سا ہو کر چچی کے پورشن میں آ گیا اور وہیں بیٹھا رہا، الجھے ذہن اور بے لگام دل کے ہاتھوں مجبور۔ وہ اسے آتی دکھائی دی، گرمی سے چہرہ سرخ لیے وہ کچن سے پانی پینے گئی تو ابتسام اس کے پاس چلا آیا اور اسے دیکھتا رہا، علیزے کے رویے پر غور کرتا رہا۔ جب وہ صوفے پر بیٹھ کر خود کو مصروف شوق کرتی رہی، وہ اس کو بڑے پیار سے دیکھتے ہوئے اپنے دل میں اتارتا رہا۔
وہ علیزے کے سامنے مجرم سا سمجھتا رہا کہ چچی نے بلایا۔ واپس آیا تو لاؤنج میں علیزے نہیں تھی۔ وہ پیپر تھا جس نے اس کو نئی زندگی دے دی اور ذہن پر چھائی کثافت دھل گئی تھی۔ نیکسٹ سین۔ اور جیا نے انکار کر دیا۔ ابتسام چپ سا بیٹھا رہ گیا جب ابا نے بتایا کہ جیا نے انکار کر دیا۔ بابا پلیز کچھ کرے نا، پلیز بابا۔ ابا نے بڑے پیار سے اپنے خوبرو بیٹے کی طرف دیکھا اور اس کی تڑپ محسوس کی۔ بیٹا وہ غصے میں ہے، مان بھی سکتی ہے اگر تم اپنا رویہ درست کرو اور اس سے معافی مانگو۔ ہماری تو خواہش ہے جیا کہیں نہ جائے۔ تمہارے چاچو کو بھی نہیں کوئی اعتراض، مگر ہماری جیا جو کہے گی وہی ہوگا۔ ابتسام سوچ رہا تھا کیسے منائے کہ اسے لڑکیاں منانے کا کوئی تجربہ نہ تھا۔ ابا نے چھیڑتے ہوئے کہا، خیر سے محبت ہو گئی ہے میرے بیٹے کو۔ ابتسام شرماتے ہوئے سر ابا کی گود میں رکھ گیا۔ نیکسٹ سین۔ صبح صبح واک کی غرض سے ابتسام روم سے نکلا تو لان میں علیزے کو دیکھ کر چھٹک گیا۔ علیزے شاید نہا کر آئی تھی، لمبے بال کمر پر بکھرے اور سفید سوٹ۔ وہ اس وقت کوئی روح ہی لگ رہی تھی۔ وہ دیکھتا دیکھتا اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ جیا؟ علیزے نے چونک کر دیکھا اور سنبھل کر بیٹھ گئی، پھر بولی، میرا نام علیزے ہے، پلیز مجھے جیا نہ کہا کریں۔ ابتسام نے مسکراتی نظریں اس پر جما دیں۔ تم نے انکار کیوں کیا؟ میری مرضی، ٹکا سا جواب آیا۔ کچھ تو ریزن ہوگی۔ میں چاہتا ہوں ہم بات کر لیں کھل کے۔ کوئی ریزن نہیں، بس میری مرضی۔ یہ کہہ کر علیزے اٹھنے لگی تو ابتسام نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکنا چاہا۔ علیزے پلیز میری بات سن لو ایک بار۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میرا ہاتھ پکڑنے کی؟ اور کیا بات سنوں آپ کی؟ بس نہیں کرنی آپ سے شادی؟ کسی بھی چرسی نشئی سے کیوں نہ کرنی پڑے، آپ سے نہیں کرنی شادی، سن لیا؟ ابتسام گنگ سا بیٹھا رہ گیا۔ علیزے لان کی دوسری طرف چلنے لگی۔ پھر علیزے نے بالوں کا جوڑا بنایا، سر پر دوپٹہ لیا اور گیٹ کھول کر باہر چہل قدمی کرنے چل دی۔ ابتسام نے خود کو ہمت اور حوصلہ کرنے کو کہا اور ابھی اٹھ کر گیٹ کی طرف بڑھنے ہی لگا کہ علیزے چیختی ہوئی آئی اور اس سے لپٹ گئی۔ اس کے پیچھے ایک بڑا سا کتا بھی گیٹ کے اندر تک آیا۔ بچاؤ کتا، بچاؤ بچاؤ۔ کتا بیچارہ اس سین کو دیکھ کر یا ابتسام کو دیکھ کر واپس بھاگ گیا۔ ابتسام نے دل ہی دل میں کتے کا شکریہ ادا کیا اور شرارت سے بولا، کس حق سے مجھے ہاتھ لگایا؟ اف، یہ تم لڑکیوں کے ڈرامے، بہانے سے گلے لگ گئی ہو۔ جیا نے شرمندہ سی ہو کر اس کی شرٹ چھوڑ دی اور اندر کی طرف دوڑ لگا دی۔ پیچھے ابتسام کا جاندار قہقہا سنائی دیا۔ نیکسٹ سین۔ سنا ہے ایک لڑکی سرے عام سامی بھائی سے لپٹ گئی۔ حمزہ؟ صبح سے پتہ نہیں کتنی بار زوہا اسے چھیڑ چکی تھی، 2-3 بار تو لڑائی بھی ہوئی، مگر زوہا بھی زوہا تھی، اس کا جینا حرام کر رہی تھی۔ علیزے اب تنگ آ کر اس کو اگنور کر کے بلدار پراٹھے بنانے میں مگن تھی۔ واہ جیا، مزہ آ گیا، بھائی کہہ رہے ہیں ایک اور پراٹھا لاؤ۔ حمزہ سے کہو میں نوکر نہیں لگی۔ یار حمزہ نہیں، سامی بھائی ناشتہ کر رہے ہیں، چاچو ساتھ، حمزہ تو نیچے جا چکا ہے۔ کیا؟ کیوں؟ کس لیے؟ علیزے نے غصے سے کہا۔ یہ میرے چاچو کا گھر ہے اس لیے۔ جواب کہیں اور سے آیا۔ ابتسام نے گہری نظر اس پر ڈالی اور ٹیشو پکڑ کر اس کے ماتھے سے آٹا صاف کیا اور اس کے سامنے سے پراٹھا اٹھا کر باہر چلا گیا۔ ہائے ہائے، اف، کیا کیا سین چل رہے ہیں ہمارے گھر۔ زوہا نے بولتے ہوئے اسے ہلایا۔ وہ کھوئی کھوئی سی چپ چاپ اپنے روم میں آ گئی۔ ستارے گر بتا دیتے سفر کتنا کٹھن ہوگا، پیالے شہد کے پیتے تلخ ایام سے پہلے۔ یہ ہم جو لکھتے رہتے ہیں ہماری آپ بیتی ہے کہ دکھ تحریر کب ہوتے کسی الہام سے پہلے۔ عجیب سی گھٹن، عجیب سی بے چینی نے کل سے علیزے کا احاطہ کیے ہوا تھا۔ ابتسام کا لمس، اس کی کھلی باہیں، اف، وہ کیوں گھبراہٹ میں نہ سمجھ پائی، کیوں اندر کی طرف نہ گئی۔ صبح والی حرکت سے وہ دل ہی دل میں جتنی بے چین اور شرمندہ رہ سکتی تھی رہی۔ صبح وہ شاور لے کر باہر آئی تو اوپر کوئی نہ تھا۔ ابو امی نیچے والے پورشن میں تھے، وہ بھی نیچے آ گئی اور سیدھی کچن میں جا کر تائی امی کے گلے میں بازو ڈال کر لاڈ سے بولی، مجھے بھی ناشتہ کرنا ہے۔
ताई ने उसके चेहरे को गौर से देखा। सुर्ख आंखें देख के परेशान हो गई। जिया, क्या बात है बेटा, तबीयत तो ठीक है? जी अम्मा, रात पड़ती रही ना, इसलिए नींद ना आई ठीक से, सर दर्द है। ये कहकर अली से नजरें चुरा गई। अरे आग लगे ऐसी पढ़ाई को, मनहूस मारू ने कितनी कितनी मुश्किल किताबें लिखी होती हैं। हाय मेरा बच्चा, ये कहकर ताई ने उसका माथा चूमा। एन इसी वक्त इब्तिसाम किचन में आया और गला खंखार कर साथ अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। अलीज़े ने बड़ी रुखाई से मुंह मोड़ा और स्टूल खींचकर वहीं स्लैब पर नाश्ता करने लगी। अम्मी किधर हैं ताई अम्मा? बेटा वो आंसा की तरफ गई हैं, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, उसने बुलाया। तुम्हें तो पता है आजकल में वो फारिग होने वाली है। अरे हाँ, हमारा बेबी आने वाला है। जिया की आंखें चमक उठीं। फ्रिज का जायजा लेता इब्तिसाम उसको देखते हुए शरारत से बोला, हमारा नहीं, आंसा और हारून का। अलीज़े गड़बड़ा गई और उसे लगा जैसे नवाला गले में फंस गया। उसने जल्दी से पानी पिया और किचन से बाहर निकल गई। सामी, शर्म करो बदतमीज, बच्ची घबरा गई। अम्मी मैंने क्या किया? उसने मासूम बनने की एक्टिंग की और हंसने लगा और जिया के पीछे लाउंज में आकर बैठ गया। अरे सामी, हमजा, आज फौजिया आ रही हैं इस्लामाबाद से शाम को, ताया अब्बू ने फ़ोन बंद करते हुए बताया। चलो जी, हम तो गए, हमजा बोला। इमरान खान की हल्फ बर्दारी की तकरीब जारी थी। सब टीवी के आगे बैठे थे। अलीज़े ताया अब्बू के पास फर्श पर फ्लोर कुशन रख कर बैठ गई और साथ साथ सियासत के बारे में अपनी राय देने लगी और इब्तिसाम बड़े ध्यान से सुनने लगा। ताया अब्बू, जब मैं किसी गरीब बच्चों और औरतों को देखती हूँ ना, जो सड़कों पर कूड़ा चुनते हैं, भीख मांगते हैं, जिनके पास जूते भी नहीं होते पहनने के लिए, जिनका बचपन किसी फरमाइश, किसी लाड के बगैर गुजर रहा हो, या मजदूरों को जो सारा दिन मेहनत करते हैं मगर फिर पेट भर कर खाना और आराम नहीं मिलता, तब मेरा दिल चाहता है कि सब सियासतदानों को लाइन में खड़ा करके मार दूं। अब उम्मीद है कि गरीबों का भी कुछ सोचा जाएगा। बेटा, अल्लाह करे हम दुआ ही कर सकते हैं। तुम छोड़ो ये बात, देखो मुखालफिन के चेहरे। हमजा ने कहा। हाँ, वाकई जैसे फुफ्फो का बनता है अक्सर। जिया बोल कर खुद हंसने लगी। देख लें ताया अब्बू, मैंने बोला था ना, इस बार खान वजीर आजम होगा, मान जाए मुझे। ताया अब्बू मुस्कुराए। हमजा बोला, जी हाँ, जिया अली खान तालपुरी, माहिर फुल्कियात, माहिर पेशनगोई। तमीज़ से अच्छा, ज़्यादा टर्टर ना करो। अलीज़े ने कुशन खींच के मारा। हमजा पीछे हट गया और ठा इब्तिसाम के मुंह पर लगा। हमजा शरारत से हंसा और इब्तिसाम के गुस्से के तासुरात देख कर बोला, कुशन लोहे का नहीं था भाई, रिलैक्स। हाँ, जिया को जैसे ठंड सी पड़ गई। कुशन नहीं, जैसे पत्थर इब्तिसाम को मारा हो। ये सोच कर वो दिल ही दिल में बहुत खुश हुई और जोहा के रूम में चली गई। नेक्स्ट सीन। बाबा, मैं सोच रहा हूँ चाचू के साथ शोरूम जाया करूँ, घर बैठ कर बोर हो गया हूँ। मैं भी कहने वाला था बेटा, अब तुम आ गए हो तो तुमको ही सब जिम्मेदारियाँ उठानी हैं। तुम्हारे चाचू ने बहुत मेहनत की, हमेशा कई कारोबार शुरू किए, छोड़े, नुकसान उठाया, मेरे हिस्से का भी सर खपाया उन्होंने। तुम्हारे होते अब भी हम बूढ़े ही टेंशन्स देखें। इब्तिसाम दिल ही दिल में शर्मिंदा भी हुआ और छोटी छोटी कारोबारी बातें, नए बिजनेस का आइडिया, हमजा की स्टडीज़, सब पर तफसीली बहस चल निकली। नेक्स्ट सीन। फुफ्फो ने जब से सुना था इब्तिसाम के आने का, वो आज आ पाईं। साथ उनकी दोनों बेटियां हादिया और जवेरिया भी, और तलहा भी था। तलहा एक शौक तबीयत का गैर संजीदा सा बंदा था। उसकी बातें और अंदाज बड़े बेपाक और जो मायने से लगे, ख़ास कर लड़कियों से बात करते हुए। इब्तिसाम ने हमजा को सरजनिश की कि वो इसे इसकी हद में क्यों ना रखता रहा, जबकि जोहा, अलीज़े बहुत बेतकल्लुफ़ हैं उससे। हादिया और जवेरिया भी खासी मॉडर्न थी। हादिया मूडी सी, जबकि जवेरिया बहुत फ्रैंक लड़की थी, जो इब्तिसाम पर शायद फ़िदा हो गई, या फिर पहले से प्लान था कि फ़िदा होना है लाहौर आकर। बार बार बेटियों की तारीफ़ें, उनके सुगड़ापे, सिलाई, कढ़ाई, खाना पकाना वगैरह वगैरह। रात खाना ताया अब्बा के पोर्शन में खाया गया। फुफ्फो जवेरिया से, अरे सामी को पानी दो, ये डिश आगे करो, ये स्वीट डिश दो वगैरह। फुफ्फो बस जवेरिया को सामी के आगे कर रही थी। अब्बा ने भी नोट किया।
अरे अहमद भाई, उमर भाई, जब जिया ने सामी को इनकार कर दिया तो तलहा के लिए क्यों नहीं सोच रहे आप लोग? रात फुप्पो दोनों भाइयों के साथ बहस में मसरूफ थी। अब्बू ने वक्त मांगा सोचने के लिए और ताया अब्बू ने खामोशी ही मुनासिब समझी। नेक्स्ट सीन। रात सोहा ऊपर जिया के रूम में सोने आई क्योंकि उसका रूम फुप्पो लोगों को दिया गया था। यार सोहा, फुप्पो कितने हफ्तों के लिए आई हैं? तूने देखा उनका सामान? अलीज़े ने सोहा से पूछा। यार जितनी देर के लिए भी आए, हमारी तो शामत ही आई रहनी है। अम्मी और चची उनकी बातों से बचने के लिए हमें हर सूरत सुघड़ साबित करके ही छोड़ेंगी। अब जोहा ने हैंड्री कान से हटाते हुए बड़ा ही संजीदा सा मुंह बनाकर कहा कि जिया को हंसी आ गई। यार जवेरिया भी कमाल ही है वैसे। याद नहीं जब पिछली बार आई थी तो अपने कटे बाल हिला हिला के ऐसे लग रही थी जैसे किसी में जिन आ जाए और वो धमाल के मूड में हो। जिया बोलने के साथ ही हंस हंस कर लौट पोट हो गई। साथ सोहा का भी बुरा हाल था हंस हंस कर। बस करो जिया, इतना ना हंसो, तुम्हारी मतवक्का नंद भी हो सकती है जवेरिया। क्या बकवास है। जाहिर है जब सामी भाई जैसे डैशिंग बंदे को रिजेक्ट करोगी तो पुप्पो का घर ही बचना है तुम्हारे लिए। जोहा ने बात निशाने पर लगाई और जिया के पुरसकून तासुरात पर दिल ही दिल में अफसोस किया। नेक्स्ट सीन। प्यारा सा बेबी आ चुका था, सब उसमें मसरूफ़ थे। अम्मी आंसा के घर कुछ दिन रुकी और ताई अम्मा आंसा और बच्चे के लिए शॉपिंग करती रहीं। अरे अजरा भाभी, बहुत कुर्बानियाँ दी आपने, वरना शगुफ्ता को क्या पता ख़ानदान में कैसे रहते हैं। ये मासूम बनकर हमेशा आए गए की मेहमानदारियों से बची रही। आपने ही सारा ख़ानदान संभाला, हर गमी खुशी में आगे आगे रहीं। सच में मुझे तो शगुफ्ता एक आँख नहीं पाती। अब नानी वो बनी है और फिक्रें आपको पड़ी हुई हैं। ताई अम्मा ने तासुफ से फौजिया को देखा और बात का अंदाज़ा लगाकर चुप हो गई। फौजिया तुम ये सब छोड़ो, देखो ये जोड़े कैसे हैं, आंसा के ससुराल वालों के लिए और ये बच्चे की चीज़ें। फुप्पो बात बदलने पर बड़ा दिल मिलाई और सबका तफसीली जायज़ा लेने लगी। अनुशे आपी भी आई हुई थी, घर में रौनक और चहल पहल थी। सामी क्या हो गया, इतनी स्मोकिंग क्यों, अपने दुश्मन बने हुए हो? अनुशे की बात पर इब्तिसाम जिया के रवैये और अपनी फीलिंग्स सब उनको बताता गया। आपी मैं उसे मना लेता अब तक, मगर ये फौजिया फुप्पो का आना कुछ समझ नहीं आ रहा। वैसे तो कुछ नहीं होना था, मगर अब कोई तमाशा लगना है। मगर अल्लाह बेहतर करे, फिक्र न करो सामी। फुप्पो की खुफिया मीटिंग्स अब्बू और अम्मी के साथ बहुत होने लगी। वो बार बार एहसास दिलाती कि आप लोगों का कोई बेटा नहीं है। अहमद भाई ने जानबूझकर इब्तिसाम को पाकिस्तान बुलाया है। वो आपका दामाद बनकर शोरूम ले उड़ेगा और बाकी जायदाद भी उनकी होगी। ज़रा सोचें उमर भाई, एक लड़का जो खुदसर है, जिसने आपकी फूलों सी बेटी का दिल तोड़ा, आपका मान तोड़ा, वो जिसने पलट कर कभी माफ़ी नहीं मांगी, वो अचानक क्यों आया? और ये अजरा बहुत तेज़ है, इसने कान भरे अहमद भाई के कि जायदाद हाथ से ना जाए। साजिश हो रही है, साजिश। आंखें खोलें और जिया का फैसला खुद करें। उमर कमाल साहब अपने बड़े भाई से बहुत प्यार करते थे, मगर यहाँ आकर वो भी सोच में पड़ गए। शगुफ्ता बेगम भी हाँ में हाँ मिलाने लगी। नेक्स्ट सीन। ताई अम्मा, ताया अब्बा, अनुशे सर जोड़े फौजिया फुप्पो के रवैये और साजिशी बातें डिस्कस कर रहे थे कि दरवाजे पर दस्तक देकर अब्बू अंदर आए। क्या हो रहा है यहाँ? लगता है इस्टेब्लिशमेंट कोई प्लान बना रही है। अब्बू मुस्कुराए तो ताया जान का कहकहा बेसाख्ता था। फिर अब्बू ने भी फौजिया फुप्पो से हुई बातें बताईं और ये तय हुआ कि कुछ भी हो जाए, इस घर का इत्तेफाक नहीं टूट सकता। अनुशे आपी का कहना था जिया और सामी का निकाह कर दें, वरना जिया की ज़िंदगी के साथ इब्तिसाम की ज़िंदगी भी ख़राब होगी। ताया अब्बा ने अनुशे से कहा कि जिया को समझाते हैं मिलकर। अब्बू ने कहा अनुशे तुम अभी समझाओ ताकि जुम्मे को मंगनी कर दी जाए, इस तरह फौजिया को खुद अंदाज़ा हो जाएगा। जिया इधर आओ, मैंने बात करनी है, आपी ने बुलाया। जिया को पास बिठाकर वो ज़माने की ऊंच नीच समझाने लगी। फुप्पो ने अम्मी और चची को कितना कितना टफ टाइम दिया, और क्या जिया ऐसे माहौल में रह पाएगी? देखो गुड़िया, मोहब्बत बार बार दस्तक नहीं देती,
ابتسام تمہارے لیے آیا ہے، وہ بہت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے تمہارے رویے سے، اسے اپنا لو، یقین مانو اس سے بہتر تمہیں کوئی ہمسفر نہیں مل سکتا۔ یہ ضد نقصان پہنچائے گی، تم کو بھی سامی کو بھی، بس کر دو، اب شادی کرو اور روز سامی سے بدلے لیتی رہنا۔ آپ ہی کی بات پر جیا کسمسائی۔ دیکھو میرا پیارا سا بھائی کتنا جلتا کڑتا رہتا ہے، تم نے دیکھی اس کی آنکھیں کیسے دائرے پڑ گئے ہیں، اسے اپنا لو جیا۔ آپی کی آنکھوں میں نمی آ گئی اور جیا کے وجود میں دل نام کی چیز تڑپ گئی۔ وہ بے چینی سے چلتی ہوئی ابتسام کے روم کی طرف آئی۔ عجیب جھجک تھی، وہ بہت دیر دروازے کے پاس کھڑی سوچتی رہی کہ اندر جائے یا نہ جائے۔ انوشے آپی کی باتیں سوچتی وہ باہر لان میں آ گئی۔ بے چینی بڑھ رہی تھی، وہ ابتسام سے بات کرنا چاہ رہی تھی، وہ بتانا چاہتی تھی کہ میں نہیں ناراض، میں تو پہلے دن سے مانی ہوئی ہوں۔ وہ چلتے چلتے ابتسام کے روم کی کھڑکی کی طرف آئی جو لان کی طرف کھلتی تھی۔ اندر کے منظر پر حیران ہوتی آگے کی طرف ہوئی۔ ابتسام لیپ ٹاپ گود میں رکھے کسی ماڈرن سی لڑکی جس نے سلیو لیس شرٹ اور ڈیپ گلا پہنا ہوا تھا سے ویڈیو کال پر بات کر رہا تھا۔ ابتسام کی کمر کھڑکی کی طرف تھی اس لیے وہ اسے دیکھ نہ سکا۔ وہ ایسے بات کر رہے تھے جیسے بہت بے تکلف دوست ہوں۔ شک، حسد، جلن، کیا کچھ نہیں تھا جو جیا نے محسوس کیا، اور پھر سے ابتسام کے لیے نفرت محسوس کرتی اپنے روم میں آ گئی۔ جل جل کے، کڑ کڑ کے رات گزر گئی۔ نیکسٹ سین، سب کزنز لان میں گپے لگا رہے تھے۔ ابتسام چپ چاپ سا تھا۔ جویریہ کے سوالوں سے اسے الجھن ہو رہی تھی، مگر صرف اس لیے بیٹھا رہا کہ علیزے طلحہ کے پاس بیٹھ کر بہت ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ ایک جلن کا سا احساس چھایا ہوا تھا۔ وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد علیزے کو دیکھتا رہتا، پھر نظر پھیر لیتا۔ آج جیا کو میری نظر کی تپش کیوں نہ محسوس ہو رہی؟ اس نے ایک بار بھی مجھے نہ دیکھا۔ اسے کب میرے جذبات کا اندازہ ہوگا؟ سوچتے سوچتے وہ اٹھ کھڑا ہوا اور لان میں ٹہلنے لگا۔ جویریہ اس کے ساتھ ٹہلنے لگی۔ ابتسام کا دل چاہا اسے اٹھا کے کہیں دور پھینک آئے۔ ابتسام نے دیکھا کہ جیا نے ہنستے ہوئے طلحہ کے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور اس کا دوپٹہ کاندھے سے پھسل گیا۔ طلحہ بڑی غور سے جیا کا جائزہ لے رہا تھا۔ جیا تیزی سے اس کے پاس آ کے جیا کا دوپٹہ ٹھیک کیا اور بازو سے کھینچ کر جھنجھوڑ کر بولا، مجھے جلانے کے لیے اتنا گر رہی ہو کہ تمہیں اپنی نسوانیت کا بھی احساس نہیں رہا؟ ہاؤ ڈیئر یو ٹو ٹچ می؟ کس حق سے مجھے ہاتھ لگایا؟ آپ کی اتنی ہمت؟ آہ! زوردار تماچے نے اس کے الفاظ بھی مکمل نہ ہونے دیے۔ ابتسام کے تھپڑ سے اس کی آنکھوں کے سامنے دن میں تارے ناچ گئے۔ سوہا نے ششتر سی کھڑی جیا کو بازو سے پکڑا اور اندر لے گئی۔ پیچھے پیچھے ہادیہ اور جویریہ بھی گئیں۔ سامی بھائی کیا ہو گیا؟ پلیز ریلیکس۔ حمزہ نے جلدی سے طلحہ کے آگے آ کر ابتسام سے کہا کہیں وہ طلحہ کو ہی کچھ کہہ کر نیا مسئلہ نہ بنا دیں۔ ساتھ ہی طلحہ کو اشارہ کیا اٹھنے کا اور اس کو اندر لے گیا۔ ابتسام نے کرسی کو ٹھوکر ماری اور گاڑی کی چابی اٹھا کر چلا گیا۔ سب گھر والے لاؤنج میں جمع تھے۔ ابو چاچو پریشان، امی اور تائی اماں سوہا انوشے جیا کو چپ کرا کرا کر ہار گئے۔ پھپھو مطمئن سی تھیں اور دل ہی دل میں خوش تھیں اور اب بھائیوں کے فیصلے کا انتظار کر رہی تھیں۔ حمزہ نے ابتسام کو کال کی، جلد کر آنے کو کہا۔ جب ابتسام آیا تو اس کی سرخ انگارہ آنکھیں دیکھ کے تایا کی پریشانی بڑھ گئی۔ برخوردار تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہماری جیا پر ہاتھ اٹھانے کی؟ تایا گرجدار آواز سے بولنا شروع ہوئے۔ بہت بولے، بہت ڈانٹا۔ ابتسام سر جھکا کر سنتا رہا، پھر جیا کے چہرے کی طرف دیکھا اور ایک درد کی لہر دل میں محسوس کی۔ روئی روئی سوجھی آنکھیں، اف! اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ سب بولنے لگے، کوئی ڈانٹ رہا تھا، کوئی طنز کر رہا تھا۔ ابتسام کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ابتسام نے چاچو کی طرف دیکھا جو خاموشی سے سب سن رہے تھے اور کہا، چاچو ابھی اسی وقت میرا نکاح کروائیں جیا سے، بس بہت ہو گیا۔ بہت ڈرامے دیکھ لیے میں نے، اور جس کو اعتراض ہے وہ بولے، میں جواب دوں گا۔ چاچو نے ابا کی طرف دیکھا اور دونوں ہنس پڑے۔ ماحول یکدم بدل گیا۔ جیا کو کرنٹ لگا اور روتی ہوئی بولی، ابو
इसने मुझे थप्पड़ मारा। चाचू आप वहाँ होते तो कहते बिल्कुल सही किया इब्तिसाम। इब्तिसाम बोला, ये मुझे शुरू से मारता आया है, ये इसलिए मुझसे शादी करना चाहता है कि मुझे मारता रहे, ये जहनी मरीज है। जिया सही कह रहा है सामी, और सामी तुमने सिर्फ एक थप्पड़ क्यों मारा? अब्बू गुस्से से बोले। जिया हैरान, परेशान और सदमे की कैफियत में आ गई। हमजा तैयारी करो, शाम को निकाह है इन दिनों का। गजब खुदा का सबको परेशान कर रखा है। और फौजिया तुम बेहतर है जाने की तैयारी करो, वापस मैं नहीं चाहता कि तुम मज़ीद यहाँ रहो। ताया अब्बा भी बोले। निकाह हो गया। रुखसती भी सादा सी, बगैर किसी आराइश के, किसी पुतले की तरह स्पार्ट चेहरा लिए जिया इब्तिसाम के रूम में बैठी थी, बिल्कुल चुपचाप, खाली जहन के साथ। उसके बड़ों ने उसका मान तोड़ा, अब वो किससे गिला करे। 2 आंसू और गिरे। इब्तिसाम कमरे में आया और उसके सामने कुर्सी खींच कर बैठ गया, उसको देखता रहा। कुछ देर तो जिया बेहिस्सो हरकत बैठी रही, फिर उसकी नज़रों को महसूस करती हुई हौले हौले घबराती रही। इब्तिसाम फिदा हो जाने वाली नज़रों से देखता रहा। जिया की धड़कन बढ़ने लगी, हाथों की कपकपाहट बढ़ने लगी। जिया बी ब्रेव, जिया तुम पजल नहीं होगी, इग्नोर करो। इस अकड़ू सड़ू को क्यों आ गया, उफ ये आंखों का नहीं सोचना जिया, सामने घर की छत पर कौवा होगा, उसका सोच लो। इब्तिसाम बोलता गया और जिया ने पट से आंखें खोल के उसे देखा। ये सब इसे कैसे पता, जिया ने सोचा। इब्तिसाम ने जेब से उसकी तहरीर निकाल कर उसे दिखाई। जिया शर्मिंदा सी बैठी रही। अब तो माफ़ कर दो ना, कुछ तो बोलो, देखो मैं कान पकड़ता हूँ। इब्तिसाम ने कान पकड़ के चेहरा उसके सामने किया। जिया की हंसी निकल गई। फिर वो मस्तूई गुस्से से बोली, आपने मुझे मारा, आप आराम से भी कह सकते थे ना, मैं तो आपको जला रही थी। आपकी उस लड़की से स्काइप पर बातें, बेतकल्लुफ़ी, मुझे कितनी जलन हुई सोचा आपने। अरे यार वो तो बस कुलीग थी और अच्छी दोस्त, उसको तुम्हारा पता है। उफ, तो वो तुम थी खिड़की में, मुझे शक सा हुआ था कि तुम्हारा साया देखा था मैंने। इब्तिसाम ने यह कहकर उसका हाथ थाम लिया, जिसे उसने सख्ती से छुड़ाया। आपने मुझे थप्पड़ मारा। इब्तिसाम ने फिर हाथ पकड़ा और हंसते हुए उसको मुंह दिखाई की डायमंड रिंग पहनाते हुए बोला, तुम्हारा इलाज ही थप्पड़ था, बचपन से खाती आई हो, आदत हो जाती है ना। जिया हंसती और नाराज़गी और उदासी ख़त्म हो गई। वो उसके लिए अपनी फीलिंग्स बताता रहा और वो दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी कि इब्तिसाम जैसा हमसफ़र मिला। ख़त्म शुद। So listeners, that was the end of short novel. I hope you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़।